السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خارطة الطريق أعز قرني. فرماتے ہیں الذوق العام، عام مزاج، عام ذوق، یا کہیے ذوق سلیم کیا چیز ہے. حافظ على الذوق العام، ذوق سلیم کی رعایت کرو، عام مزاج کے خلاف اور صحیح طریقے اور عرف عام کے خلاف کوئی کام نہ کرو، اس کی رعایت کرو. جس کو اکثر لوگ برا سمجھتے ہوں اس کو نہ کرو. فلا ترمل منادیل فی الشارع، راستے میں تولیاں نہ پھینکو. ولا تبصق امام الناس فی الطریق، اور آج کل ٹیشو بھی آتے ہیں تو راستے میں پھینک دیتے ہیں لوگ، سب لوگ جہاں سے گزرتے ہیں دیکھتے ہیں، تو اس طرح کی چیزیں راستے میں نہ پھینکو. کوئی چیز کھا کے اس کا پاؤچ ڈال دیا، راستے میں ڈال دیا، پلیٹ فارم پر ڈال دیا، اس سے تکلیف ہوتی ہے لوگوں کو. ولا تبصق امام الناس فی الطریق، راستے میں سب کے سامنے نہ تھوکو، ناک چھنکنے لگتے ہیں لوگ، بلغم نکالنے لگتے ہیں سب کے سامنے. اسی طریقے سے دعوت میں جاتے ہیں تو سب کے سامنے خلال کرنے لگتے ہیں، دانتوں سے جو کھایا ہے اس میں سے باقی رہ گیا وہ نکالتے ہیں. یہ اگر کرنا ہو تو ایک طرف جا کر کرنا چاہیے. ولا تجلس على نبت الحديقتی، باغ کے جو درخت ہیں پودے ہیں ان پر نہ بیٹھو. ہاں اگر گھاس ہے جو بیٹھنے ہی کے لیے بنائی گئی ہے تو الگ بات ہے. ولا تطلق نظرك في وجوه المارة، آنے جانے گزرنے والوں کے لوگوں کو جھانکو نہیں، بس ان کا منہ دیکھ رہے ہیں، غلط ہے. ولا تزعج الناس بصوت الهارن، اور بلا وجہ ہارن نہ بجاؤ اپنی گاڑی کا کہ لوگوں کو زحمت میں مبتلا کرو. ولا تقطع اشارة المرور الحمراء، ریڈ لائٹ جو جلتی ہے اس کو کروس کر کے نہ جاؤ. ولا تحبس السیر بسبب مکالمة او سلام على صدیق، روڈ جام نہ کرو، کسی دوست کو سلام کرنے لگے، اس سے بات چیت کرنے لگے، دوسرے لوگ ویٹ کر رہے ہیں، ان کی گاڑی رکی ہوئی ہے. ولا تأكل على الجرائد، اور اخبار پر کھانا نہ کھاؤ. ولا تأكل او تشرب وانت تمشی، چلتے پھرتے نہ کھاؤ پیو. واحترم النظام، نظام عام کی رعایت کرو. وتعامل مع رجل المرور والشرطی وسائق التاکسی باحترام، ٹرافک والے اور پولیس اور ٹیکسی ڈرائیور اور مزدور، اس طرح کے لوگوں کے ساتھ احترام کا معاملہ کرو، ان کی بھی عزت نفس ہے. ودل الجيران على الطريق، لوگوں کو راستہ دکھاؤ. وقد الاعمى والعجوز في السكه، گلی کوچے میں اندھا ہے، بڑھیا ہے، بوڑھا ہے، ان کو پہنچا دو، چلا دو، ان کو سہارا دے دو. ولا تهرول امام الناس، لوگوں کے سامنے دوڑ دوڑ کے نہ چلو دوڑتے ہوئے. آخر دعوانا الحمد للہ.